کے بیچ کو مار دیا تھا، میرے بہن کو میرے جیتے کو مار دیا، یہ جو یہاں پر ہے وہاں میں دیکھنے کے لیے آیا تھا، فورا بندر فورا کاٹ دیا، فورا فورا بندر یہاں پر بھی ہے، یہاں پر بھی ہو گیا تھا، پورا ہو گیا تھا۔ বম ফাটের যাক বম বম বিজয় জমাটিয়া ফোন করলাম স্টেশন থেকে আর পুলিশ ফোন।